बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आज की वीडियो को बनाने का मकसद किसी से किसी भी तरह की नफ़रत या फिर किसी को टारगेट करना बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि आज की वीडियो के ज़रिए मैं आप सबसे एक अपील करना चाहती हूँ, एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ ताकि आप उस चीज़ को समझ सकें। अब जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैं अपने डॉक्यूमेंट्स को बनाने को लेकर कितना ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ, कितनी ज़्यादा कोशिश कर रही हूँ कि हाँ, जल्द से जल्द मेरे डॉक्यूमेंट्स बन जाएँ। और इसके प्रोसेस के लिए अब जैसे कि सारे काम हो चुके हैं, अब जो लास्ट प्रोसेस है गैजेट का वो ही बाकी है। और गैजेट प्रोसेस से मेरी फ़ाइल जो है, मेरे डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट हो गए हैं। वो किस वजह से? क्योंकि मेरे पास मेरे इस्लाम कबूल करने का प्रूफ नहीं है, मेरे पास कन्वर्शन सर्टिफिकेट नहीं है, और इसी वजह से गैजेट प्रोसेस नहीं हो रहा। और सच में ये गैजेट प्रोसेस ही लास्ट है, क्योंकि इसके बाद ही मेरा जो पैन कार्ड, आधार कार्ड है उसमें नाम और रिलीजन चेंज होगा। अब आप सब बोलते हैं कि तुमने इस्लाम दिल से एक्सेप्ट कर लिया है तो तुम्हें डॉक्यूमेंट्स वगैरह बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये चीज़ सच में आप नहीं समझ रहे हो, या फिर आप जानते हो कि हाँ, इंडिया के हालात कैसे चल रहे हैं और हर किसी के पास अपनी आइडेंटिटी, अपना पहचान प्रूफ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं भी ये चीज़ इसीलिए चाहती हूँ कि मेरे पास अपनी आइडेंटिटी की पहचान हो, ताकि मैं इस समाज में, इस दुनिया में बिल्कुल टेंशन फ्री होकर रह सकती हूँ। इसीलिए मैं अपने डॉक्यूमेंट्स बनवाने की कोशिश कर रही हूँ। और आप सब ये चीज़ भी बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि मैंने इस्लाम अपनी मर्ज़ी से, अपने दिल से, अपनी समझ से एक्सेप्ट किया है। और मैंने ये बिल्कुल भी किसी के दबाव में, किसी के प्रेशर में, किसी तरह के लालच में या फिर किसी से ज़ोर ज़बरदस्ती से बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं किया है। वो तो अल्लाह का शुक्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास ये यूट्यूब चैनल है जिस पर मैंने स्टार्टिंग से लेकर अब तक अपनी लाइफ की जर्नी की सारी वीडियोस डाली हुई हैं। वरना अगर ये चैनल ना होता, इस पर अगर मैंने अपनी वीडियोस ना डाली होती अपने इस हिंदू धर्म से इस्लाम धर्म में आने के सफ़र की, तो शायद मैं इतनी आगे तक नहीं पहुंच पाती। अब जैसे कि मुझे इस्लाम में आए हुए अल्हम्दुलिल्लाह 1.5 साल हो चुका है और मुझे किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। वो यही वजह हो सकती है, एक मेरे अल्लाह ने मेरा साथ दिया है, उसने मुझे अपने दिल में कबूल किया है, और दूसरा मेरा जो यूट्यूब चैनल है, इस पर मैंने जितनी भी बातें आप सबसे शेयर की हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाई हैं, और लोगों को इस चीज़ का पता चला है कि हाँ, इस लड़की ने अपनी समझ से, अपने दिल से एक्सेप्ट किया है। और अब जैसे की बात आती है मेरे डॉक्यूमेंट्स की, तो डॉक्यूमेंट्स बनवाना भी मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो इसीलिए इंडिया के हालात को देखकर हर किसी के पास अपनी पहचान होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन मुझे सच में इस चीज़ का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि मुझे ये डॉक्यूमेंट्स बनवाने के लिए ऐसी सिचुएशन से भी निकलना पड़ेगा। अब जैसे कि मेरे पास सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, एफिडेविट बन गया, न्यूज़पेपर में ऐड भी आ गई, लेकिन जो गैजेट प्रोसेस है वो ही नहीं हो पा रहा, और वो कन्वर्शन सर्टिफिकेट के। और सच बताऊं, कन्वर्शन सर्टिफिकेट को बनवाने के लिए मैंने बहुत जगह ट्राई कर लिया है, हर किसी से मैंने बात करने की कोशिश की है। जैसे कि इस्लामिक इंस्टीट्यूट के बारे में मैं आपको बताती हूँ कि ये जमात उलेमा-ए हिंद के नाम से है, या फिर ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन ग्रुप के नाम से है। ऐसे ही 2-3 हैं जिनको गवर्नमेंट की तरफ से अथॉरिटी होती है कि वो जो नए मुस्लिम हैं, जो इस्लाम एक्सेप्ट करते हैं, उनको एक कन्वर्शन सर्टिफिकेट दे सकते हैं वो। तो मैंने भी सोचा था कि हाँ चलो, अगर मुझे कन्वर्शन सर्टिफिकेट बनवाना है तो मैं किसी अच्छे इस्लामिक इंस्टीट्यूट से, किसी मदरसे से, किसी मौलवी साहब से बात करूँगी तो इंशाल्लाह मेरा भी कन्वर्शन सर्टिफिकेट बन जाएगा। लेकिन सच में मुझे इस चीज़ की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि मुझे एक मुस्लिम कम्युनिटी ग्रुप से, एक ऑर्गेनाइजेशन ग्रुप से, किसी इंस्टीट्यूट से, किसी मौलवी साहब से इस तरह की कोई भी मदद नहीं मिलेगी। मैं ये चीज़ भी अच्छी तरह से समझती हूँ कि हर इंस्टीट्यूट की अपनी एक पॉलिसी होती है, कुछ लीगल जिम्मेदारियाँ होती हैं, लेकिन इन सब के बीच में मेरा एक सवाल है। अगर कोई इंसान जो बालिग हो, अब जैसे कि मेरी एज 24 है, तो अगर एक बालिग इंसान अपनी मर्ज़ी से इस्लाम एक्सेप्ट कर चुका है, और मेरे पास इस चीज़ का सबसे बड़ा प्रूफ है मेरा ये यूट्यूब चैनल,
جس میں میرا فیصلہ، میری مرضی، میری ایک ریئل جرنی، ہندو دھرم سے اسلام دھرم تک آنے کا پورا سفر۔ اب اتنا سب کچھ ہونے کے بعد بھی مجھے اکیلا محسوس ہو رہا ہے، جبکہ اللہ نے اپنے پیارے نبی، اپنے پیارے رسول حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے فرمایا، ان کو یہ پیغام پہنچانے کا حکم دیا کہ اسلام کا پیغام محبت، حکمت اور اچھے اخلاق کے ساتھ لوگوں تک پہنچاؤ۔ اور پیارے نبی کے بعد یہ ہماری ذمہ داری بھی بنتی ہے کہ ہم اپنے دین اسلام کے پیغام کو دنیا کے ہر کونے کونے تک پہنچائیں۔ لیکن پھر کوئی نیو مسلم اس ذمہ داری کو کیسے نبھا سکتا ہے جب تک اسے اپنے لوگوں کا ہی ساتھ نہ ملے؟ اب ان ساری چیزوں میں میری غلطی کہاں پر ہوئی ہے؟ مجھ سے کیا غلطی ہوئی ہے؟ نہیں سمجھ آ رہا۔ میں نے اسلام اپنی مرضی سے ایکسیپٹ کیا، اپنی لائف کی پوری جرنی اپنے اس یوٹیوب چینل کے ذریعے آپ سب تک پہنچائی، اسی لیے پہنچائی تک کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس چیز کو جان سکے، مجھے پہچان سکے کہ ہاں، میں ریکھا جس نے اپنی مرضی سے اسلام ایکسیپٹ کیا، بنا کسی کے سہارے کے، بنا کسی کے زور زبردستی کے، دباؤ کے، بنا کسی کے لالچ کے۔ اب میرے لیے بھی تو نظام کچھ ہونا چاہیے۔ کیا مجھے رہنمائی، قانونی مدد اور میرے ضروری ڈاکومنٹس بنوانے کے لیے آپ سب کی مدد مجھ تک پہنچنی نہیں چاہیے؟ سچ میں یہاں میری ہمت تھوڑی سی ڈگمگا جاتی ہے کہ اب میں خود کو لگاؤں یا جتنے بھی نئے مسلم ہیں ان کے بارے میں سوچوں۔ اب آپ سب جانتے ہیں کہ جب میں نے اپنے ڈاکومنٹس کو لے کر یہ بات آپ سب کے ساتھ رکھی کہ میں ڈاکومنٹس اپڈیٹ کروا رہی ہوں اور الحمدللہ ایک ایک سٹیپ کر کے کمپلیٹ ہو رہا ہے، تو مجھے بھی خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ اور اسی چیز کو دیکھتے ہوئے بہت سارے نیو مسلم نے میرے پاس کمنٹ کیے کہ سسٹر، آپ اپنے ڈاکومنٹس اپڈیٹ کروا رہی ہو، ہماری بھی ہیلپ کر دو، ہمیں بھی اپنے ڈاکومنٹس بنوانے ہیں، ہمیں اتنا ٹائم ہو چکا ہے اسلام میں آئے ہوئے، ہماری کوئی مدد نہیں کر رہا، آپ پلیز ہماری ہیلپ کریں۔ تو یہاں میری ہمت ڈگمگائی۔ کیوں؟ کیونکہ اگر مجھے یا پھر جتنے بھی نئے مسلم ہیں، اگر ان سب کو ایک لیگل مسلم کمیونٹی کا سہارا نہیں ملے گا تو آخر وہ اپنی زندگی کے پریکٹیکل مسئلوں کو کیسے حل کریں گے؟ اگر ان کی مدد کرنے والے ہی آگے نہیں آئیں گے تو اسلام کا پیغام اور اس کی خوبصورتی دنیا کے کونے کونے تک مضبوطی سے کیسے پہنچ پائے گی؟ یہ بات سوچنے والی ہے نا۔ اگر ہم اپنے پیارے نبی کا پیغام لوگوں تک نہیں پہنچائیں گے یا پھر لوگوں کی مدد نہیں کریں گے تو ہمارا دین آگے کیسے بڑھے گا؟ میں زیادہ کچھ تو نہیں کر سکتی، اپنی زندگی کی پریشانیوں سے، اسٹرگل سے تو میں انشاءاللہ لڑ رہی ہوں، آگے بڑھ رہی ہوں۔ میں ہمت نہیں کھونے والی، میں ہار نہیں ماننے والی، مجھ سے جتنا ہو سکے گا انشاءاللہ میں کروں گی اور اپنے اس سفر کو انشاءاللہ جاری رکھوں گی۔ بے شک کچھ بھی ہو جائے، میرا ایمان اتنا کمزور نہیں ہے کہ ہاں میں اتنی جلدی پیچھے ہٹ جاؤں۔ اب میرے پاس بہت سارے کمنٹ آ رہے تھے کہ جیسے آیوش ملک نے کیا، اپنے پریوار کے حالات کو دیکھ کر وہ پیچھے ہٹ گیا، اسلام میں آ کر وہ پھر سے ہندو دھرم میں شامل ہو گیا۔ تو ایک بھائی نے پوچھا تھا کہ آپ تو ایسا نہیں کرو گی سسٹر، تو میں ایسا کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی کیونکہ میرا ایمان اتنا کمزور بالکل بھی نہیں ہے کہ میں ایسے حرکت کروں۔ میں سچ میں، مجھے جب آیوش ملک کی میں نے یہ نیوز دیکھی تھی تو مجھے بہت زیادہ افسوس ہوا تھا۔ میں سچ میں، میرے منہ سے نکلا کہ یا اللہ، آخر اس نے ایسا کیوں کیا؟ اگر یہ دین اسلام میں آ گیا تو اس نے اپنے قدم پیچھے کیسے ہٹا لیے؟ پر وہی چیز ہے کہ ہاں چلو مان لیتے ہیں کسی کے اوپر فیملی کا پریشر ہوتا ہے، اس نے شاید اپنی فیملی کے پریشر میں آ کر یہ سب کیا ہو اپنے ماں باپ کی حالت دیکھ کر، لیکن الحمدللہ میری تو فیملی کو بھی اتنا کوئی پرابلم نہیں ہے کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ہاں، میری زندگی کے، میری لائف کے فیصلے مجھے لینے چاہیے کیونکہ زندگی میری ہے، میں اس دنیا کے حساب سے نہیں چل سکتی۔
مجھے اپنے اصلی رب کو پہچاننا ہے، اور میں صرف ان اسلامک انسٹیٹیوٹ سے یا پھر جو ان کے پاس بھی لیگل اتھارٹی ہوتی ہے کنورشن سرٹیفکیٹ جاری کرنے کی، اگر میری یہ ویڈیو ان تک پہنچ سکے انشاءاللہ، تو میں ان سے صرف ایک ریکویسٹ، ایک گزارش ضرور کرنا چاہوں گی، مہربانی کر کے پلیز اپنے دین کو آگے بڑھانے کے لیے اس دنیا میں دنیا سے ڈر کے نہیں، یا پھر گورنمنٹ، سرکار، ایسے لوگوں سے ڈر کے پیچھے مت ہٹو۔ جو آپ کے پاس اتھارٹی ہے، جو آپ کے پاس حق ہے، آپ اس کو یوز کرو۔ جتنے بھی دین اسلام میں شامل ہونے والے میری طرح نئے مسلم ہیں، ان کے لیے آسانی اور ایک ٹرانسپیرنٹ ذمہ دار سسٹم بناؤ، تاکہ وہ بنا کسی ڈر سے، بنا کسی جھجک سے آ کر اس اسلامک انسٹیٹیوٹ میں، جن کے پاس بھی لیگل اتھارٹی ہوتی ہے، وہاں پر جا کر دین اسلام کو ایکسیپٹ کریں۔ اور کنورشن سرٹیفکیٹ اگر وہ چاہتے ہیں تو پہلے آپ ان کی اچھے سے جانکاری نکالو، ان کے ویریفیکیشن کرو، اور اگر آپ کو سب کچھ صحیح لگتا ہے تب ہی آپ ان کی مدد کرو، کیونکہ سچ میں یہ کہنے میں ایک معمولی سا سرٹیفکیٹ ہو سکتا ہے، لیکن اس دنیا میں رہنے کے لیے، اپنی زندگی کو کھل کر جینے کے لیے ایک بہت بڑا سٹیپ ہے۔ میرا مقصد صرف اتنا ہے کہ ہم سب مل کر اس چیز پر غور کریں، تھوڑا سوچیں، اس چیز کو سمجھیں کہ آخر ہمارا حق کیا بنتا ہے، اور پھر اگر نئے مسلمانوں کا ایک مسلم کمیونٹی، ایک لیگل مسلم کمیونٹی جس کے پاس وہ اتھارٹی ہوتی ہے کہ ہاں وہ کنورشن سرٹیفکیٹ جاری کرتا ہے، تو اگر ان کو آپ سب کا ہی سپورٹ نہ ملے تو یہ بات سچ میں سوچنے والی ہے کہ آخر ہمارا دین آگے کیسے بڑھے گا۔ پلیز آپ سب اس پر تھوڑا سوچیں، سمجھیں، اور اگر آپ کو میری یہ باتیں تھوڑی سی بھی آپ کے دل تک پہنچی ہو تو کمنٹ کر کے اپنا اوپینین ضرور شیئر کرنا، اور اگر آپ کو بھی میری بات سے اگری کرتے ہو تو پلیز اس ویڈیو کو شیئر ضرور کرنا، تاکہ یہ کسی لیگل مسلم کمیونٹی تک پہنچ سکے، کسی اسلامک انسٹیٹیوٹ تک پہنچ سکے جن کے پاس یہ اتھارٹی ہوتی ہے، جو انشاءاللہ شاید آج میری ہیلپ کر سکیں، اور کل پھر ہم سب مل کر ان نئے مسلمانوں کی ہیلپ کر سکیں جو اس دنیا میں اپنا حق مانگنا چاہتے ہیں، اپنا حق پانا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آج کی ویڈیو کا اینڈ کر رہی ہوں۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے، خوش رہیے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔